العالمین ہمیں اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما. رب العالمین جنہیں تو نے اولاد کی دولت عطا فرمائی ہے ان کی اولادوں کو فرما بردار بنا. رب العالمین جو کچھ مانگ رہے ہیں ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں عطا کر دے. آمین. جو کچھ نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے بن مانگے اپنی رحمت کاملہ سے عطا فرما. آمین. اللہم ربنا اکرم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. آمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين وحق لا إله. الله أكبر الله أكبر.